حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب دین کی دعوت علماء، فقہا، پیر صاحبان سب کو دے دی، احبار پر مایوس ہو گئے کہ ان کی طرف سے تو کوئی ایمان اسلام کی امید نہیں ہے، تو پھر عامۃ الناس میں پہنچ گئے، غریبوں کو دین کی دعوت دی. اور یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ دین کی دعوت یہ پیسے والے قبول نہیں کیا کرتے، غریب لوگ قبول کر لیتے. فلما احس عیسیٰ منہم الکفر، جب عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے کفر ہی محسوس فرمایا، قال، تو انہوں نے یوں کہا، دعوت عام، من انصاری الی اللہ، اللہ کے راستے میں میرا مددگار کون ہے؟ یہ حضرت عیسیٰ کی دعوت تھی کہ لوگوں میں اللہ کے راستے پہ نکل کھڑا ہوا ہوں دین کی دعوت دینے کے لیے، دین کو پھیلانے کے لیے. من انصاری الی اللہ، اللہ کے راستے میں میرا مددگار کون ہے؟ قال الحواریون، وہ لوگ جن کے دل میں دین کی محبت تھی، حضرت عیسیٰ کی محبت تھی، حق پرست تھے، وہ جمع ہو گئے. انہوں نے کہا، نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں. عزیزان گرامی، یہاں ایک بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ کی مدد کیا چیز ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. یار، اللہ کو ہماری مدد چاہیے. مدد اس کی جاتی ہے جو بے بس ہو رہا ہو. ایک آدمی ڈوب رہا ہے، وہ کہتا ہے میری مدد کرو، ڈوبنے سے بچاؤ. ایک آدمی قرضے تلے دب گیا ہے، وہ کہتا ہے یار میری مدد کرو، میرا قرضہ ادا کرواؤ. یہ مدد تو اس کو دی جاتی ہے جو بے بس ہو. نعوذ باللہ، کہ اللہ تعالیٰ بے بس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آؤ میری مدد کرو. یہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ تعالیٰ فرمائے، من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسن عطا فرمائے؟ اللہ تعالیٰ قرض مانگ لے. یہ عزیزانِ گرامی ایسے ہی ہے جیسا کہ ہم اپنے بچے کو اپنی طرف سے جیب خرچ دیتے چلے جاتے ہیں، دیتے چلے جاتے ہیں، اور پھر کسی دن پیار میں کہتے ہیں کہ یار تھوڑا سا مجھے بھی دے دو. اس کو مٹھائی کے ڈبہ لا کے دیتے ہیں، وہ کھا رہا ہوتا ہے، پھر اسے کہتے ہیں یار تھوڑا سا مجھے بھی کھلا دو، بیٹے مجھے بھوک لگی ہوئی، مجھے کھلا دو نا تھوڑا سا. یہ ایک پیار کی بات ہے. اور فرمایا کہ دیکھو آؤ میری مدد کو آ جاؤ. تنصر اللہ، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، ینصرکم، وہ تمہاری مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم، اور تمہارے قدم گاڑ دے گا، مضبوط کر دے گا، تمہارے قدم جما دے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ تم اللہ کی مدد کو نکل کھڑے ہو. ابھی اللہ کی مدد کو نکل کھڑے ہونا کیا ہے؟ دوست اگر آپ دھیان دیں، غور کریں، اور اس خاص طور پہ اس دعوت پہ کہ حضرت عیسیٰ پہ سخت وقت آ گیا، علماء یہود نے، فقہا نے، سب نے کفر کا فیصلہ کر لیا. تو یہ کہتے ہیں، من انصاری الی اللہ، اللہ کے راستے میں میرا مددگار کون ہے؟ دعوت دین کا کام ہے، یہ اقامت دین کا کام ہے، یہ نفاذ شریعت کا کام ہے، یہ بنیاد پرستی ہے ساری کی ساری. اور نبوت کے بعد اس سے بڑا اور کوئی رتبہ نہیں ہے. یہ جو روحانیت کے ہم نے رتبے گھڑ رکھے ہیں اپنی طرف سے، ان کی کوئی حیثیت نہیں، ان کی کوئی سند نہیں. یہ ایک رتبہ ہے، نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں، ہم اللہ کے راستے میں جان لٹانا چاہتے ہیں، ہم ہر قربانی کرنے کو تیار ہیں.